بسم اللہ الرحمن الرحیم، لاکھوں کروڑوں درود حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر۔ سوال: نقلی دانت لگوانا کیسا ہے؟ نیز غسل میں ان کو نکال کر کلی کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ جواب: بسم اللہ الرحمن الرحیم، نقلی دانت لگوانا جائز ہے اگر ان کا نکالنا ممکن ہو تو انہیں نکال کر کلی کی جائے، ورنہ ویسے ہی کلی کر لیں غسل ہو جائے گا۔ جزاک اللہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔